دو سو روپئے تھی. نہیں نہیں چوکی کراس کی ہے, وہاں ایسے دروازہ ٹائپ ہے جہاں سے آپ انٹر ہو گئے. اچھا ٹھیک ہے. آگے جب اوپر آئے ہیں تو اوپر آگے رستے میں دو جگہ پہ آتے ہوئے رائٹ سائڈ پہ دو بیریئر ٹائپ بنے ہوئے, اس طرح جگہ بنے تھے وہ دم نے کیے. اچھا ہم آگے آ گئے اور چھ کلو میٹر تھوڑا ایک منٹ راستہ کر گئی.